السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ چینل، اور میں ہوں مومنا شہباز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ خبر شامل کرتے ہیں بھکر سے۔ ہمارے بیورو چیف سید مشرف علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر کے خصوصی احکامات پر اتوار کے روز بھی عملہ صفائی بھرپور انداز میں مصروف عمل، شہری علاقوں میں صفائی ستھرائی سمیت دیگر ایم سی سروسز کی فراہمی کا عمل جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر نے شہر کی خوبصورتی کی بحالی کے لیے اے ڈی سی جی عباس رضا ناصر اور اے ڈی سی ریونیو ظفر حسن نقوی کو خصوصی ٹاسک سونپے ہیں۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہریوں کو صاف ستھرا ماحول اب گلی محلوں کی سطح پر بھی فراہم کیا جائے گا، جس کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عوامی فلاح و بہبود کے تمام تر اقدامات کی بذات خود مانیٹرنگ جاری رکھوں گا۔